جو مولانا روم کے بارے میں جتنی بھی باتیں ہیں یہ تبریز سے ہی منسلک ہیں تو مولانا جو ہے ان سے بڑے متاثر ہوئے تو وہ ان کے مریدین اور معتقدین میں شامل ہو گئے پھر جہاں جہاں بابا شمس جاتے تھے تو مولانا روم ان کے پیچھے بڑی مشہور بات ہے بچوں کو درس دے رہے تھے تو ادھر سے بابے کا گزر ہوا شمس سرکار کا تو انہوں نے دیکھا مولانا روم بچوں کو پڑھا رہے ہیں تو مولانا نے بھی کوئی تھوڑا سا حقارت سے فقیر کی طرف دیکھا انہوں نے پوچھا بھائی کیا ہو رہا ہے تو اس نے کوئی معقول جواب نہ دیا تو بابے نے جو ہے نا جی وہ کتابیں کہتے ہیں ہوش میں لڑکا دی تو مولانا روم کو بڑا دکھ ہوا افسوس ہوا کہ یہ دیکھیں میری ساری زندگی کی کمائی وہ پانی برد ہو گئی تو پھر بابے سے انہوں نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا علم ہے انہوں نے کہا یہ وہ علم ہے جو تم نہیں جانتے تو اس کے بعد پھر یہ پیر اور مرید والا چکر شروع ہو گیا مولانا روم ان کے مرید ہو گئے پھر بابا شمس جہاں بھی گئے مولانا روم ان کے پیچھے تھے